شاگرد نظر عباس دا چینل جناب ساکی ایچ ڈی اچھے اچھے جناب تو ویڈیو دیکھنے مل سن اور ساڈے شاگرد جڑے ساڈے جانے والے ہیں انہوں نے اسے اپیل کرنا ہے بڑی مہربانی اس کے چینل نو سبسکرائب کرنا ہے لائک کرنا ہے اور اچھے اچھے کمنٹ سنا یاد کرنا ہے ساکی ایچ ڈی ساڈا پتر ہے مظہر عباس یہ اس کا چینل ہے انہوں جڑے ساڈے چاہن والے نے تھوڑی بڑی مہربانی تھوڑی کو اپیل ہے کہ جڑا جیون طالب دی کہ اس نے لائک کرنا ہے سبسکرائب کرنا ہے اور اچھے اچھے کمنٹ سنا جتنی ہو سکے جتنی ہو سکے میرا برا میرا سونا میرا لاڈلا کہ یہ چینل اور سبسکرائب کرے ہاں تو وہ ٹان ٹان ہی کرے لازمی میں تھوڑا دیر لیا میں گل کر کر جی جتنے ساڈے چاہن والے نے دوبارہ اپیل کرنا ہے مظہر ساکی ایچ ڈی ٹی وی یہ چینل دینا ہے یہ لائک کرنا ہے سانو دسنا ہے اصل واقعی لائک کیتا ہے تو سارے پتر مظہر نے پتہ لگے بھائی واقعی استاد جی سانو سب سے سبسکرائب ملتے پے اور لائک ہی ملتے پے بڑی مہربانی پاکستان زندہ باد